फिलिप्स, तो इसमें भी फर्क क्या है? एक काफिरों के नाम रखता है, एक ईसाइयों के नाम रखता है। अब फिलिप्स साहब क्या कहते जरा सुन लीजिए। शिर्क का ऐसा लेटेस्ट फतवा इन्होंने इजाद किया, अमेरिका में बना और इन्होंने सऊदीया की जमीन से वहां से भेज दिया। सुनिए इनका शिर्क का फतवा। Calling. We say, Ya Allah. If you say, Ya Rasulullah, you're involved in worshipping the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. That's why in the masjids where you see people like to put up these plates, ornate plates, it says, Ya Allah, Ya Rasulullah. This is wrong. फिलिप्स साहब ने इंग्लिश में बोला है, तो ये कह सकते हैं कि फिरंगी फतवा है। फतवा ये है कि कहते हैं कॉलिंग वी से या अल्लाह। हम तो जब भी पुकारते हैं तो ये यूं पुकारते हैं कि या अल्लाह, या अल्लाह कह के पुकारते। इफ यू से या रसूल अल्लाह, अगर आपने या रसूलुल्लाह कह के पुकारा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, या रसूलुल्लाह कह दिया, यू आर इन्वॉल्व द वर्शिपिंग द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने अल्लाह की इबादत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीक कर लिया, आप मुशरिक हो गए। कितनी चीज पर आप मुशरिक हो गए? सिर्फ या रसूलुल्लाह कहने पर। अब बताइए ये अजीब गरीब फतवा है या नहीं? मेरे आने से पहले यकीनन कुछ शोरा हजरात ने कुछ नाते पढ़ी होंगी, कुछ खतीब हजरात ने, कुछ खुतबा हजरात ने तकारीर की होंगी, नारे लगे होंगे, नारे रिसालत, या रसूलुल्लाह भी आप बोल रहे या रसूलुल्लाह। बिलाल फिलिप्स और गैर मुकल्लिद अहले हदीस के फतवे के मुताबिक आप सब मुशरिक हो गए। या रसूलुल्लाह बोला, गए आप ईमान से, सेकंड भी नहीं लगा। तो या रसूलुल्लाह का मुशरिक हो गए। कहा क्यों भाई? या रसूलुल्लाह कह देते क्यों मुशरिक हो गए? कहा अल्लाह की इबादत में शरीक कर लिया। या अल्लाह कहना इबादत है, या रसूलुल्लाह कह दिया तो इबादत हो गई। तो हमने कहा जरा जाहिलो ये तो बताओ कि सहाबा इकराम हुजूर को कैसे पुकारते थे? वो भी तो या रसूलुल्लाह कहते थे, और सिर्फ इतना नहीं कहते थे या रसूलुल्लाह, बल्कि अदब देखे कहते थे फिदा का अभी या अबी व उम्मी या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, वो भी या रसूलुल्लाह कहते थे। तो फिर तो रुए जमीन पर इस्लाम आया ही नहीं फिर इसका मतलब। तो गोया इन्होंने लेटेस्ट इस्लाम अब लाया है और इनका भी नबी कोई और होगा फिर। अच्छा, या रसूलुल्लाह कैसे शिर्क हो सकता है? या के मायने क्या होते हैं? मुखातिब के लिए आता है। रसूलुल्लाह के मायने अल्लाह के रसूल, तो रसूल को आपने अल्लाह कहा कि अल्लाह का रसूल कहा? अरे जब अल्लाह कहा ही नहीं तो शिर्क कहां से हुआ? मगर बड़ी अजीब बात है इनके यहां की। चलिए फिर आगे फतवा और बड़ा इनका, कहते हैं दैट वाई इन मस्जिद वेयर यू सी द people like to put up the plate or name plate, it's a ya Allah, it's a ya Rasulullah, it is wrong. कहते अक्सर आपने लोगों को देखा होगा, वो सुन्नियों की तरफ इशारा है, अक्सर देखा होगा कि मस्जिदों के अंदर, मसाजिदों में प्लेट लगाते हैं, टुकड़े लगाते हैं। एक टुकड़े पे लिखा होता है या अल्लाह, एक टुकड़े पे लिखा होता है या रसूलुल्लाह, या अल्लाह, या मोहम्मद। ये टुकड़े लगाया, ये गलत है, शरीयत के खिलाफ है, इससे भी आदमी मुशरिक हो जाता है, शिरक हो गया प्लेट लगाने से। तो अगर किसी से आपकी दुश्मनी होना तो बड़ा आसान नुस्खा है, उसको जाके तोहफे में एक ऐसा टुकड़ा दे दो जिसपे या अल्लाह या मोहम्मद एक साथ लिखा हो, बोला ये लीजिए मेरी तरफ से तोहफा। और जैसे उसने लगाया आप ऐलान कर दे मुशरिक हो गया, पक्का मुशरिक, जहन्नमी हो गया, बना दिया मैंने जहन्नमी। आप में किस किस क्या इस तरह की प्लेट लगी हुई है? जितने लोग हाथ उठा रहे हैं ना, इस जमात के नजदीक सब मुशरिक है। अब बिलाल फिलिप्स साहब से पूछिए कि साहब ये प्लेट लगाने से कैसे मुशरिक हुए? या अल्लाह या मोहम्मद, ये दो प्लेट लगी, कैसे कहा हुआ ऐसे मुशरिक हुए? या अल्लाह अल्लाह का नाम है, रब का नाम है, मोहम्मद मखलूक है, आपने मोहम्मद को अल्लाह के साथ कर दिया, अल्लाह के बराबर लाके रख दिया, अल्लाह के नाम के साथ आपने मोहम्मद रख दिया, बराबर कर दिया, इसलिए आप मुशरिक हो गए, इसलिए मुशरिक हो गए आप। अच्छा, वहां भी एक चीज और बोलते हैं, देखिए अगर नुक्ता आप समझ सके तो। वहां भी एक चीज क्या बोलते हैं पता है? तो बरेली लोगों का हाल यह है, इतना मुबालगा करते हैं हुजूर की तारीफ में, इतना मुबालगा करते हैं कि खुदा से बढ़ा देते हैं। किससे बढ़ाते हैं? खुदा से। बोलते हैं कि नहीं?
خدا سے بڑھا دیتے ہیں، حالانکہ ہم خدا سے نہیں بڑھاتے. لیکن اب اس کا میں ایک عرفی جواب دے رہا ہوں. جو بھی وہابی آپ سے کہے کہ تم بہت رسول کی تعریف میں مبالغہ کرتے ہو اور خدا سے بڑھا دیتے ہو، تو اس سے کہنا ہے کہ بھائی تیرا الزام ہے خدا سے بڑھا دیتے ہیں، تو تجھ میں ہمت ہو تو پہلے حد خدا بتا. نہیں سمجھے آپ لوگ؟ خدا کی حد بتا، خدا کی لمٹ بتا. لمٹ خدا کی معلوم ہوں گی تبھی تو بڑھایا جائے گا. جب خدا کی حد اور لمٹ ہی نہیں معلوم تو بڑھائیں گے کیسے؟ ہم بڑھاتے نہیں ہیں. ہم کیا کرتے ہیں؟ حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ مدارج النبوت میں فرماتے ہیں، وقت کے محدث و امام ہیں، ہندوستان میں علم حدیث کو رائج کیا وہ ذات جن کو ان وہابیوں نے بھی مانا، دیوبندیوں نے بھی مانا، غیر مقلد بھی محدث مانتے، ہم اہل سنت بھی محقق کو محدث مانتے. وہ اپنی کتاب مدارج النبوت میں فرماتے، لوگوں رسول کو صرف خدا نہ کہو، باقی ان کی تعریف میں جو کہو سب جائز، صرف خدا نہ کہو، خدا چھوڑ کے سب جائز. کا پلیٹ برابر رکھ دی، مشرک ہو گئے. چلیے ابھی ان کے فتوے کا جواب ایک شارٹ کٹ میں آپ ہی سے دلوا دیتا ہوں. مجھے آپ بتائیں مجمع، آپ کے پاس اگر کوئی غیر مسلم آئے اور کہے کہ بھائی مجھے اسلام بہت اچھا لگتا ہے، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، تو آپ کیا کریں گے؟ سب سے پہلا کام کیا کریں گے؟ پکا یہ تو نہیں بولیں گے جا غسل کر کے آ؟ ہاں یہ مسئلہ بھی سن لیجئے، بات نکل گئی ہے. کوئی بھی اگر آپ کے پاس مشرک کافر آئے ایمان لانے کی بات کرے تو یہ نہ کہے کہ بھئی چل مولانا کے پاس، حضرت کے پاس لے کے چلتا ہوں، حضرت کلمہ پڑھا دیں گے، جمعے کے دن آنا، جمعے کے دن پڑھا دیں گے تم کو کلمہ سب کے سامنے اعلانیہ، جاؤ میاں غسل کر کے آؤ، کپڑے پڑے پہن کے آؤ. نہیں، بہت نازک مسئلہ ہے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں کہ ایک لمحے کا بھی توقف نہ کیا جائے، فوراً کلمہ پڑھا دیا جائے، اور اگر بولا بعد میں آؤ تاکہ تو جتنی دیر وہ کفر میں رہا وہ کفر سے رضا رہی، خود کافر ہو گیا، کفر کا حکم لوٹائے. اور خدا نہ خواستہ مر گیا، آپ نے نہلانے بھیج دیا، نہانے گیا اور اسی وقت مر گیا، آپ کے سر پہ وبال آ گیا اس کے کفر کا. تو کوئی کتنا ہی انگوٹھا بہادر کیوں نہ ہو، انگوٹھا کیوں نہ لگاتا ہو، کلمہ پڑھنا سب کو آتا ہے. سب سے پہلا کام کیجئے کلمہ پڑھ لو بھائی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب اس کے بعد بھی چلیے چل مولانا کے پاس، پھر بعد میں بھائی نہا لے، کپڑے بدل لے، حضرت کے پاس چل، بیعت ہو جا، مرید ہو جا، جو کرنا ہے سب بعد میں، پہلے کلمہ. تو آپ کلمہ کون سا پڑھائیں گے؟ اگر کوئی رام دیو بابا آ جائے میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، تو کیا پڑھائیں گے آپ؟ نو امید رکھنا چاہیے اللہ نے چاہا تو یہ بھی لے آئیں گے ایمان. کیا پڑھاؤں گے آپ کلمہ؟ اچھا ذرا رک کے پڑھو اور غور کرو. اب بلال فلس کے فتوے کو ذہن میں رکھو. آپ پڑھانا، آپ کہہ رہے ہیں ہم پڑھائیں گے لا الہ الا اللہ، ختم کہاں ہوا؟ اللہ پر لکھا ہوا ہو تو دیکھ لینا گھر پہ آج ہی جا کر. اللہ پہ ختم ہوا، شروع کہاں سے ہوا؟ محمدور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. محمد سے شروع ہوا، اللہ پہ ختم. محمد اور اللہ ساتھ ساتھ، اللہ اور محمد کے بیچ میں کوئی کاما، کوئی فل اسٹاپ، کوئی وفا، کوئی گیپ. اللہ محمد ملے ہوئے ہیں اور یہ ہے کلمہ توحید. تو جس کو پڑھ کر کل تک لوگ مسلمان ہو رہے تھے اسی کلمے کو تم نے کفر اور شرک بتا دیا. تو جب اللہ نے اپنے کلمہ توحید میں اپنے مصطفیٰ کو اپنے سے جدا نہ کیا، تو کون ہے جو تختی میں جدا کر رہا ہے؟ تو فتوے تو تمہارے بالکل رانگ ہیں. اور اگر جدا کرو گے تو جو تختی میں ساتھ رکھے کلمے میں ساتھ مانے وہ کافر نہیں ہے، جو جدا کرے وہ کافر ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کافر، بریلوی کسی کو کافر نہیں کہتا، یاد رکھیے. وہ کفر کرتا ہے اور جو فیل کرتا ہے اس پر شریعت اسے کافر کہتی ہے، ہم وہ شریعت کا حکم بتاتے ہیں. اب وہ کیا ہے سنیے، میں نہیں کہہ رہا ہوں. قرآن کا پارہ نمبر 6 سورہ نساء آیت نمبر 150 اللہ فرماتا ہے ان الذین یکفرون باللہ ورسولہ ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسولہ. اللہ فرماتا ہے کافر ہے وہ لوگ، کفر کرتے ہیں وہ لوگ جو اللہ رسول پر ایمان نہیں لاتے. کافر ہے وہ لوگ جو چاہتے ہیں اس کے حبیب کو اس سے جدا کر دے، وہ کافر ہے. اللہ کہہ رہا ہے جو میرے حبیب کو مجھ سے جدا کرے گا حقیقت میں تو وہی کافر ہے.
لیکن یہاں الٹی گنگا بہانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور